السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. چند مصرے الحمد پاک کے سماعت فرمائیں. ندامت کے موتی کے دانے بہت ہیں, ندامت کے موتی کے دانے بہت ہیں, خزانے بہت ہیں. حسابات وہ لے جسے کچھ کمی ہو, حسابات وہ لے, حسابات وہ لے جسے کچھ کمی ہو, تیرے بخشنے کے بہانے بہت ہیں. بس نعت پاک کے چند مصرے سماعت فرمائیں. آپ شمس و ضحا, آپ بدر و دجا, آپ شمس و ضحا, آپ بدر و دجا, نام ایسا سہانا کسی کا نہیں, نام ایسا سہانا کسی کا نہیں, کعبے کی چھاؤں ہے, نور کا نام ہے, اتنا پیارا گھرانا کسی کا نہیں, جب کہ آدم نہ تھے ان کا پتلا نہ تھا, اور فرشتوں نے بھی ایسا سوچا نہ تھا, اور فرشتوں نے بھی ایسا سوچا نہیں. آپ شمس و ضحا,